नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुतिलल खर्रासूना अल्लज़ीना हुम फ़ी ग़मरतिन साहून। पारा 26 सूरत अज़्ज़ारियात रुकू 1 आयत नंबर 10 ता 17। क़ुतिलल खर्रासून, खर्रासून का लफ्ज़ी माना है अंदाज़ा लगाने वाले, तखमीना और अंदाज़ा से बात करने वालों को खर्रासून कहते हैं। और इससे मुराद वो मुनकिरीन काफिरीन है जो बग़ैर किसी दलील के, बग़ैर किसी वजह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से मुतज़ाद बातें करते हैं। लिहाजा बई मकाम अगर खर्रासून का तर्जमा कज़्ज़ाबून से किया जाए तो बईद नहीं होगा। बाकी इस जुमले में ये जो बद्दुआ है हकीकतन लुग़वी एतबार से है, और अगले आयत में इसकी मज़ीद तौज़ीह और तशरीह है कि अल्लज़ीना हुम फ़ी ग़मरतिन साहून, जहालत में बोले हुए है। बोलने से मुराद इख्तियारी गफलत है जो बतौर इस्तेहज़ा, बतौर तमस्खुर, बतौर इस्तेअजाल पूछते हैं कि अय्याना यौमुद्दीन, रोज़े जज़ा कब होगी, क़यामत कब आएगी। तो अल्लाह ताला ने इसके जवाब में फरमाया कि यौमहुम अनिन नारे, यौमहुम अलन नारे युफ्तनून, कि यौमुद्दीन वो दिन होगा जिस दिन ये लोग आग में तपाए जाएंगे। और इन बदबख्तों को कहा जाएगा कि ज़ूक़ू फ़ितनतकुम हाज़ल्लज़ी कुन्तुम बिही तस्ताजिलून, अभी चको ये मज़ा जिस अज़ाब के तुम लोगों को जल्दी थी और तुम इस्तेहज़ा भी करते थे और इस्तेअजाल भी करते थे। तकरीबन ये जवाब इस तरह का है कि जैसे कोई मुजरिम के लिए फांसी का हुक्म हो जाए, मगर ये अहमक बावजूद ज़मीनी हक़ाइक़ के सब कुछ असबाब के मौजूदगी के बावजूद, क़याम बराहिन के बावजूद, महज इस वजह से पूछते हैं कि कब मुझे फांसी दी जाएगी, और उनको तारीख़ नहीं बतलाई जाती। फांसी का हुक्म तो है लेकिन फांसी का टाइम नहीं दिया गया है। और तो ये कहते हैं कि नहीं, ये झूठ है। अब ये अहमक सवाल करते हैं कि वो दिन कब आएगा। अब जाहिर है कि ये सवाल महज हमाकत पर, जहालत पर, कजरवी की बुनियाद पर है। तो तारीख़ बतलाने की वजह से ये कहना मुनासिब होगा कि भाई बस वो दिन उस वक़्त आएगा जब तुम फांसी पर लटकाई जाओगे। वो पश्तो में कहते हैं कि हालब खबर से कि तालू जबे लवर से, या तालू जबे लवर से, या तारू जब जगह का नाम है। तो क़यामत तब आएगी कि जब तुम्हें अजाब में तपाया जाएगा, तुम्हें जहन्नम में डाला जाएगा, तब तुम्हें पता चलेगा कि क़यामत क्या है। आयत नंबर 15 में मोमिनीन, मुखलिसीन, मुसद्दिकीन का जिक्र है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरते हैं, उनके अंदर तक़वा है, इखलास है। तो ऐसे मुत्तकीन लोग बागात में होंगे, चश्मों में होंगे। रब्बुल आलमीन इन मुत्तकीन को जो सवाब देगा, जो सवाब अता करेगा, वो इस बागात को, नेमतों को, एहसानात को खुशी से ले रहे होंगे। और क्यों कबूल नहीं करेंगे? क्योंकि दुनिया में ये मुत्तकीन आमाल सालिहा इख्तियार करते थे, नेक आमाल पर कारबंद थे, पाबंद थे। और ये तो अल्लाह का ज़ाब्ता है कि हल जज़ाउल इहसान इल्लल इहसान, एहसान का बदला तो एहसान है। और जाहिर है कि ये मुत्तकीन दुनिया में अपने फ़राइज़, वाजिबात, नवाफिल
کا التزام کرتے تھے، استقامت کے ساتھ اللہ کے احکامات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرتے تھے، اور دنیا میں ان کی یہ صفت تھی کہ کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون. یہجعون ہجوع سے مشتق ہے، جس کا معنی ہے رات کو سونا. اس میں مومنین متقین اہل جنت کی یہ صفت ہے کہ یہ متقین شب بیداری کرتے تھے، کم سوتے تھے، زیادہ جاگتے تھے، اللہ کو یاد کرتے تھے، اللہ کی عبادت کرتے تھے، تہجد کا اہتمام کرتے تھے، ذکر و فکر کرتے تھے. اور سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اور دیگر اکثر مفسرین سے منقول ہے کہ اس جملے میں ما نفی کے لیے ہے، برائے نفی ہے، اور یہ بتلانا مقصود ہے کہ رات کو تھوڑا سا حصہ اس پر ایسا بھی آ جاتا ہے جس میں وہ سوتے نہیں ہے، بلکہ رات عبادت میں گزارتے ہیں، عبادت میں مشغول اور مصروف رہتے ہیں. تو اس مفہوم کے اعتبار سے وہ سب لوگ اس مصداق میں شامل ہے، داخل ہے، جو رات کے کسی بھی حصے میں اللہ کی عبادت کر لیتے ہیں، خواہ شروع میں کرے یا آخر میں کرے. لہذا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو العالیہ نے اس کا مصداق ان لوگوں کو بھی قرار دیا ہے جو مغرب کی نماز پڑھتے ہیں، عشاء کی نماز پڑھتے ہیں. اور امام جعفر باقر رحمہ اللہ نے فرمایا کہ جو لوگ عشاء کی نماز سے پہلے نہ سوئے وہ بھی اس میں داخل ہے، کذا فی تفسیر ابن کثیر. عبد الرحمن ابن زید ابن اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بنی تمیم کے ایک شخص نے میرے والد سے کہا کہ اے ابو اسامہ، ہم اپنے اندر وہ صفت نہیں دیکھتے، نہیں پاتے جو صفت اللہ نے متقین کے لیے ذکر فرمائی ہے، یعنی کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون ہے. ہمارا حال تو یہ ہے کہ ہم تو قلیلا من اللیل ما تقوم ہے. میرے والد صاحب نے فرمایا کہ طوبى لمن رقد اذا نعس واتقى الله اذا استيقظ، بشارت ہے اس شخص کے لیے جس کو نیند آ جائے تو سو جاتے ہیں، مگر جب بیدار ہو تو تقوی اختیار کر لیتے ہیں، یعنی خلاف شرع کام کوئی نہیں کرتے. مطلب یہ ہے کہ مقبولیت صرف رات کو جاگنے میں منحصر نہیں ہے. جو شخص نیند سے مجبور ہو کر سو جائے، رات کو نہ جاگے، مگر بیداری میں وہ گناہوں سے گریز کرتے ہیں، پرہیز کرتے ہیں، تو وہ لوگ بھی متقین ہیں، مخلصین ہیں. بہرحال رات کو عبادت کرنا بھی ایک اہم عبادت ہے، متقین کی صفت ہے. دن کو معاصی سے، گناہوں سے گریز کرنا، پرہیز کرنا، یہ بھی ضروری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا ایھا الناس اطعموا الطعام وصلوا الارحام وافشوا السلام وصلوا باللیل والناس نیام تدخلوا الجنۃ بسلام. اے لوگو، تم لوگوں کو کھانا کھلاؤ، عمل ہے، دن کا عمل ہے. رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرو، کسی بھی وقت کر سکتے ہیں. ہر مسلمان کو سلام کرو، دن کا عمل ہے. رات کو نمازیں پڑھو، رات کا عمل ہے. جب سو رہے ہو، لوگ سو رہے ہو، سلامتی سے تم جنت میں داخل ہو جاؤں گے، جنت میں سلامتی سے داخل ہو جاؤں گے. تو کچھ اعمال رات کے ہیں، کچھ دن کے ہیں. دن کے اعمال پر بھی عمل کرنا چاہیے، اختیار کرنا چاہیے. دن کے اعمال کا بھی خیال رکھنا چاہیے اور رات کے اعمال کا بھی خیال رکھنا چاہیے. قتل الخراصون، قتل الخراصون، ہلاک ہو الخراصون، بے دلیل بات کرنے والے، اندازے لگانے والے. الذین هم فی غمرۃ ساہون، وہ لوگ جو غفلت میں بھولے پڑے ہوئے ہیں. یسألونک، وہ آپ سے پوچھتے ہیں، ایان یوم الدین، جزا کا دن کب ہوگا، قیامت کب آئے گی.
یوم ہم علی النار یفتنون، جس دن وہ آگ پر ڈالے جائیں گے، تپائے جائیں گے آگ پر، بس وہ قیامت کا دن ہے۔ ذوقوا، چکو، فتنتکم، اپنی شرارت کا مزہ چکو۔ فتنتکم کا معنی ادھر ان کی جو بدعمالی ہے، شرارت ہے، خباثت ہے، استہزاء ہے، استعجال، جو بھی معنی لیتے۔ ھذا الذی، یہ وہ ہے، کنتم بہ تستعجلون، جس کی تم جلدی کرتے تھے۔ ان المتقین فی جنات وعیون، بے شک پرہیزگار لوگ فی جنات، باغات میں ہوں گے، وعیون، اور چشموں میں ہوں گے، آخذین، لینے والے ہوں گے، ما آتاہم، جو کچھ دیا جاتا ہے انہیں، ربہم، جو کچھ دیتے ہیں ان کو، ربہم، ان کے رب، انہم، بے شک وہ، کانوا قبل ذالک محسنین، تھے اس سے پہلے نیکی کرنے والے، اس سے پہلے وہ نیک اعمال کر رہے تھے دنیا میں۔ کانوا قلیلا، وہ تھے قلیلا، تھوڑا، من اللیل، رات کے وقت، ما یہجعون، جو سویا کرتے تھے، رات کو بہت کم سوتے تھے اور اللہ کی عبادت کرتے تھے، دن کو بھی رات کو بھی، شب بیداری۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو خالق کل شیء۔